अस्सलाम वालेकुम। यूथ एंड ज़िंदा दिलाने पाकिस्तान को एडवोकेट महाराजा तरीन का सलाम पहुँचे। नाजरीन, आज 2 अप्रैल 2024 है और ये मेरा मेडन प्रोग्राम है। जिस तरह कि आप समझें कि दिस इज़ माय फर्स्ट प्रोग्राम, और जिस तरह के इंसान पहले प्यार में पैशनेट होता है, सो आई एम वेरी पैशनेट अबाउट माय दिस फर्स्ट प्रोग्राम। और इसमें आपको हम आगाही दिलाएंगे कि पाकिस्तान अफेयर्स में क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। स्पेशली फ़िक्शन की दुनिया से दूर हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस में काफ़ी इज़्तिराब पाया जाता है। कुल तादाद 8 है, लेकिन 6 जज हजरात ने काफ़ी अरसे से बशमूल चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस एजाज एहसन और जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की पेश खिदमत ये हक़ाइक़ काफ़ी पहले भी रखे थे कि उन्हें इस तरह से धमकियां मौसूल हो रही हैं। लेकिन क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में मी टू का कॉन्सेप्ट है, हर बंदा कहता है जी मैं ही मज़लूम हूँ, लेकिन कुछ किया नहीं जाता। और इसी तरह यहाँ भी कुछ नहीं किया गया। लेटर फाइनली जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की डोमेन में रखने को कहा, और हुकूमत ने फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली जल्दबाजी में एक कमीशन तश्कील दिया जिसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक अंडर आर्टिकल 209 जो TORs हुकूमत में बनाए थे वो अनफॉर्चुनेटली इस डोमेन में फ़ॉलो नहीं करते, और जो कुछ उस लेटर में मेंशन किया गया है वो 209 के उसके डोमेन में वो समझते हैं जिलानी साहब के वो नहीं आता। तो इसीलिए जिलानी साहब ने अपील की पेट्राफेमिलियस को, यानी कि फादर फिगर हुए हमारे ऑनरेबल काजी फ़ाइज़ ईसा साहब। तो वो तो ये देखने में आ रहा था हाजरीन कि 2 दिन से उन्होंने पहले फुल कोर्ट बना दिया, फिर उन्होंने कोर्ट में डिबेट की, और फिर हमारे पेट्राफेमिलियस जो हैं वो पिलर टू पोस्ट भागने लगे और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से मदद ली। अब देखें, एक ऐसा इदारा जिसके अंदर खलबली मची हुई है, एंड ही इज़ द पेट्राफेमिलियस। पेट्राफेमिलियस लेडीज़ एंड जेंटलमैन लैटिन का लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है फादर फिगर, घर का बड़ा। तो जब घर के बड़े से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने सहायता मांगी, उनसे हेल्प मांगी, तो वो हेल्प करने की बजाय खुद मदद लेने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब के पास भागे। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जल्दबाजी में पाकिस्तान की, अनफॉर्चुनेटली हमने ये नोटिस किया है कि आप लोगों ने देखा होगा कि अनफॉर्चुनेटली जब से ये हुकूमत का कलमदान संभाला है, कुछ जल्दबाजी के फ़ैसले हो रहे हैं जो कि पाकिस्तान की आवाम को भुगतने पड़ रहे हैं। तो हमारा तो इस वीलॉग के ज़रिए ये रिक्वेस्ट होगी आवाम से और हुकूमती अहदेदारों से कि आप जल्दबाजी के फ़ैसले ना करें, तहम्मुल मिजाजी से काम लें। और जुडिशरी से हमारी रिक्वेस्ट ये होगी कि यू आर अ स्ट्रॉन्ग पिलर ऑफ द स्टेट। अगर मुल्क का, इस स्टेट का एक सतून थ्रेटन फील कर रहा है इस तरह से, तो फिर अवाम को कैसे आप लोग हेल्प करेंगे और अवाम का मददगार कौन होगा? तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कहना ये चाह रही हूँ कि जब इतनी पोलराइजेशन हो जाए, इतने हालात ख़राब हो जाए मुल्क में, तो किसकी तरफ देखना चाहिए? कौन है फादर फिगर, कौन है पेट्राफेमिलियस, कौन है जो इस मुल्क को इस इज़्तिराब की कैफियत से, इस अवाम को निकालेगा? तो हमें यकीनी तौर पे हमारे जो कुछ ऐसे सिस्टम में ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ये सोचना पड़ेगा, और ये हाई टाइम है कि उनको कुछ लोगों को, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ को अक्रॉस द टेबल डायलॉग के लिए इनवाइट करना पड़ेगा। बिकॉज़ नेचुरली जो चॉइसेस पास्ट में रही हैं, जिससे 2024 का जिस तरह से पोलराइज्ड किस्म का इलेक्शन हुआ है और एक फ्रैक्चर्ड मैंडेट मिला है जो आजकल हुकूमत में है, तो वो लोग तो डिलीवर नहीं कर पा रहे। नज़र आ रहा है सबको, आप लोग भी देख रहे हैं, माशाल्लाह आप लोग बड़े अवेयर हैं।
اور یہاں پہ یہ کہنا ضرور چاہوں گی کہ آج 2 اپریل کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے دھمکی آمیز لیٹرز ملے ہیں انہی ججز کو جن ججز نے یہ 1 اپریل کو 25 مارچ کو یہ لیٹر لکھا. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ جب سوسائٹی اتنی پولرائزڈ ہو جائے، حالات اتنے نازک ہو جائیں، تو پھر اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے، الزام تراشی کا وقت نہیں ہے ناظرین. اس وقت انسان کو، ہمیں، پاکستان کو ایک یونیفائڈ فورس ہو کے یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ کون لوگ ہیں جو اس قسم کی حرکتوں میں ملوث ہو سکتے ہیں. یقینی طور پہ جب ہم لوگ آپس میں ادارے فرکشن کے کولیجن کورس پہ امبارک کیے ہوئے ہیں تو پھر تھرڈ فورس سٹیپ ان کرتی ہے. ناظرین و حاضرین، آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ تھرڈ فورس کون ہے. وہ ممالک، وہ فارن ایجنسیز جو پاکستان میں اسٹیبلٹی ہوتے نہیں دیکھ سکتے. یہ وہی لوگ ہیں، یہ وہی فارن ایکٹرز ہیں جو پاکستان میں حالات بگاڑ کی طرف جاتے پسند کرتے ہیں، سدھار کی طرف نہیں. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں لیٹر ملا ہے، نو ڈاؤٹ، ان لیٹرز کی تحقیق ہونی چاہیے. اور الزام تراشی ہم سب پولیٹیکل پارٹیز کو چاہیے اکراس دا بورڈ کہ بیٹھ کے ڈائیلاگ کریں اور ملک اور لوگوں کی خاطر آگے نکلیں. آج میں دیکھ رہی تھی کہ ساؤتھ ایشیا انویسٹر ایک بڑا امپورٹنٹ ہمارا ویب سائٹ ہے، اس میں نارتھ امریکہ کے کالجز اور یونیورسٹیز میں 16واں رینک کرتا ہے پاکستانی یوتھ، یعنی پاکستانی اسٹوڈنٹ اتنے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں دنیا کے بیسٹ، امریکہ میں جا کے دنیا کے بیسٹ ترقی یافتہ ملک میں پیسے خرچتے ہیں، ہمارا برین ڈرین ہوتا ہے، وہ وہاں جا کے پڑھ رہے ہیں، ان کی اکانومی کو بوسٹ کر رہے ہیں. نہ صرف وہ آج گئے ہیں بلکہ بیکاز ہمارے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں ملک کے کہ ابھی ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ فورکاسٹ جو ہے وہ ہماری گروتھ کی وہ 1.6 کے قریب رہ جائے گی، 2 کچھ سے نیچے ڈاؤن گریڈ ہو جائے گی. اور دوسری ورلڈ بینک کی رپورٹ دیکھیں کہ مہنگائی کی شرح 2.6 ہو جائے گی. تو ان حالات میں کون سی یوتھ رہنا چاہے گی اس ملک میں؟ تو ہمارے اداروں کو، ہماری اشرافیہ کو اور خصوصی طور پہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو یہ سوچنا چاہیے جو صاحب اقتدار ہیں، ان کو چاہیے کہ جن کو مارجنلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ان کو مارجنلائز نہ کیا جائے، کیونکہ تھرڈ ایکٹرز، فورن ایکٹرز اس چیز کا فائدہ اٹھائیں گے. اور جس طرح کہ آج لیٹر ملا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے، تو اس میں کوئی بعید نہیں ہے. آئی ایم 101% شور کہ اس کی جب تحقیق کی جائے گی تو ہمیں اس میں پتہ چلے گا کہ اس میں باہر کی ایجنسیز کا اور فارن ایکٹرز کا ہاتھ ہے. بیکاز کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی پاکستان کا باسی یہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان کے حالات خراب ہوں اور کوئی مزید انسٹیبلٹی ہو. اور میری بنتی اور گزارش ہوگی باشعور عوام سے کہ آپ لوگ بھی ایسی خبروں پہ کان نہ دھریں، اور اداروں سے بھی میری بنتی ہوگی کہ سب کو مل کے دیکھ کے ڈائیلاگ کیا جائے اور ڈسٹرکشن کے ڈیلوژنل کورس سے ڈسبینڈ کیا جائے. اور جن انفارچونیٹلی جو پولرائزڈ قسم کا الیکشن کنڈکٹ ہوا ہے اور جس قسم کا فریکچرڈ مینڈیٹ ملا ہے موجودہ حکومت کو، تو ہمارے اشرافیہ کو، ہمارے اداروں کو، ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا پڑے گا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہمیں انکلوژن کی پالیسی اپنانی پڑے گی. انکلوژن مینز کہ جو سب سے امپورٹنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے، سب سے اسٹرانگ مینڈیٹ لے کے آئی ہے، ہمیں ان کا رسپیکٹ کرنا پڑے گا. اور جو فریکچرڈ مینڈیٹ لے کے آئے ہیں، جو جلدی کے فیصلے کر رہے ہیں اور چیزیں جوڑ توڑ کا شکار کر رہے ہیں اور مزید نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو تھوڑا سائیڈ لائن پہ کرنا پڑے گا اور انکلوژن کی پالیسی رادر دین ایکسکلوژن کی پالیسی. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، تو پھر آج کا ولاگ ختم کرتے ہیں. 2 اپریل کو اجازت دیجیے ایڈوکیٹ مہاراجہ ترین، اور انشاءاللہ ہم ڈیلی یہ ولاگ کیا کریں گے اور آپ کو ہائی لائٹ کیا کریں گے ایسے فیکٹس اور ایسے حقائق جن کا پاکستان افیئرز میں حقیقی معنوں میں امپیکٹ ہوگا. تھینک یو.